الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله تعالى وليس في وجهه مزعة لحم رواه متفق عليه صحيح بخاري و صحيح مسلم کی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت کردہ حدیث آپ حضرات کے سامنے پڑھی گئی اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کا انجام بیان کیا قیامت کے دن جو لوگ دنیا میں بھیک مانگنے کو اپنا پیشہ بنائے ہوئے ہیں اور بھیک اس لیے مانگتے ہیں تاکہ ان کے پیسوں میں اضافہ ہو اور ان کے مال میں دگنا ہو اس لیے وہ لوگ مانگتے ہیں یہاں پر ایک بات آپ یاد رکھیں اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی بات نہیں کی جو کبھی کبھار مانگتے ہیں بلکہ اس حدیث میں اللہ کے نبی نے ان لوگوں کی بات بیان کی جو مانگنے کو اپنا پروفیشن بنائے ہوئے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے مشہور و معروف صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما راوی حدیث ہیں فرماتے ہیں اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا لا تذر مسألۃ بحدکم تم میں کا کوئی آدمی دنیا میں مانگنے کو اگر اپنا پیشہ بنائے برابر مانگنا شروع کر دے تو اللہ کے نبی نے اس کا انجام بیان کیا حتی یلقی اللہ تعالی یہاں تک کہ جب اللہ سے اس کی ملاقات ہوگی کس دن قیامت کے دن جب اللہ سے اس کی ملاقات ہوگی وليس في وجهه مزعة لحم اس آدمی کے چہرے پر گوشت کا ایک ٹکڑا بھی نہیں ہوگا اس حدیث کو امام بخاری اور مسلم نے اپنی صحیح میں روایت کیا اس حدیث میں لحم کا لفظ ہے لحم کہتے ہیں گوشت کو مزعة لحم اس آدمی کے چہرے پر گوشت کا ٹکڑا نہیں ہوگا اب سوال یہ پیدا ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر چہرے کا تذکرہ کیوں کیا اگر آپ کہہ سکتے تو انسان کے باڈی کا اور بھی حصہ بیان کرتے لیکن اللہ کے نبی نے اس حدیث میں خصوصیت کے ساتھ چہرے کا لفظ کا استعمال اس لیے کیا کیونکہ دنیا میں انسان کے نزدیک چہرے کی بہت ویلیو ہوتی ہے جو آدمی چہرے سے معتبر ہوتا ہے دنیا میں اس آدمی کی عزت ہوتی ہے چہرے کو دیکھ کر بقیہ آپ کی کسی چیز کو نہیں دیکھتے بلکہ آپ کے چہرے کو دیکھتے ہیں آپ کا چہرہ جو ہے آئیڈینٹی فٹر ہوتا ہے یعنی آپ کے چہرے کی پہچان سے لوگ آپ کو پہچانتے ہیں آپ کے حلیے سے آپ کے داڑھی سے آپ کے جسم کے چہرے کے اعتبار سے لوگ آپ کو جانتے ہیں اسی طریقے سے قیامت کے دن بھی جب اس آدمی کو اللہ کے پاس بلایا جائے گا اس آدمی کا معاملہ یہ ہوگا کہ اس کے چہرے کے اوپر گوشت کا ایک ٹکڑا بھی نہیں ہوگا قیامت کے دن اگر کسی آدمی کے چہرے کے اگر چہرے پر کوئی گوشت نہ ہو تو اس کا مطلب آپ سمجھیں کہ وہ آدمی یہ وہ آدمی ہے جو دنیا میں بھیک مانگتا تھا اور بھیک مانگنے کو اپنا فیشن بناتا تھا آج بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بلا ضرورت مانگتے ہیں سب کچھ ہوتا ہے گھر بھی ہوتا ہے بینک بیلنس بھی ہوتا ہے لیکن پھر بھی روزانہ صبح اٹھتے ہیں بھیک مانگتے ہیں شام میں جو ہے جو پیسہ ان کو ملتا ہے اس کی گنتی شروع کرتے ہیں نہ خود بلکہ اپنے گھر کے پورے لوگوں کو انہوں نے اس پروفیشن پر لگا دیا ہے آپ حیدرآباد کو جائیں آپ کو تعجب ہوگا کہ ایسے لوگ جو بھیک مانگنے کا اپنا پروفیشن بنا رہے ہیں اگر ان کی آپ حقیقت کو دیکھیں ایک ایک کے پاس جو ہے بڑا بڑا مکان ان کے پاس موجود ہے لیکن پھر بھی بھیک مانگ رہے ہیں کیوں اس لیے کہ بھیک مانگنا ان کا پروفیشنل بن چکا ہے اب اس حدیث میں ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کر دوں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کہ من سأل الناس تکثرًا کہ جو کوئی آدمی دنیا میں اس لیے بھیک مانگتا ہے تاکہ مال میں اضافہ ہو تکثرًا نیت کیا ہے جیسے میں نے کہا کہ ننانو ہے سو کیسے کرنا اب کوئی آدمی اگر اس نیت سے بھیک مانگتا ہے کہ بھائی میرے پاس 99 ہے 99 روپیز ہے لیکن 100 روپے کرنا ہے تو کیسے کرنا اب یہاں جاتا وہاں بھیک مانگتا یا جاتا اس کے پاس مانگتا تو اگر کوئی آدمی دنیا میں بھیک اس لیے مانگتا ہے تکثرًا تاکہ اس کے مال میں اضافے کے لیے بھیک مانگتا ہے نبی نے کہا فانما يسأل جمرا وہ آدمی لوگوں سے پیسے نہیں مانگ رہا ہے بلکہ آدمیوں سے وہ جہنم کے انگارے کو مانگ رہا ہے لوگ جو دے رہے ہیں نا 10 روپیہ یا 5 روپیے وہ پیسے نہیں ہے بلکہ وہ آگ کے انگارے ہیں
आदमी इस प्रोफेशन को समझ रहा है कि पैसे मिले नहीं, वो भीख मांग रहा है, जो पैसे मांग रहा है ना, वो तो हकीकत में उसके आंखों में पैसा है, लेकिन अल्लाह की निगाह में वो जो पैसा है वो जहन्नम की आग के अंगारे हैं। नबी ने कहा फलयस्तकिल और यस्तसिर। अब आदमी की मर्जी है, आदमी की ख्वाहिश है कि अगर वो अंगारों को ज्यादा लेना चाहे कम लेना चाहे, उसकी अपनी मर्जी है। क्या मतलब? अगर भीख में अगर सिर्फ 5 रुपए मिल रहे हैं इसका मतलब कि छोटा अंगारा उसने ले लिया, 10 रुपए मिल रहे हैं इसका मतलब कि बड़ा अंगारा उसने मिल गया, अब 20 रुपया रहे तो इसके बाद इससे बड़ा अंगारा है, अब सोचिए अगर 100 रुपया रहे तो सोचिए और बड़ा अंगारा उसने हासिल कर लिया। इसका मतलब यह है कि आदमी को ये एक हदीस चौंकाने के लिए काफी है, उस आदमी के लिए जिसके दिल में जर्रा बराबर ईमान है, अल्लाह का जर्रा बराबर डर है, अगर इन अहादीस को सुन ले तो वो आदमी जो है इस प्रोफेशनल को अपना धंधा ना बनाता है, बल्कि वो आदमी जितना पैसा उसके पास है उसी में अपनी लाइफ गुजारता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन हमको और आपको दिया है इस्लाम दीन, ये दीन अपने मांगने वालों को भीख मांगने की तालीम नहीं देता है, बल्कि इस्लाम अपने मांगने वालों को ये तालीम देता है कि आदमी खुददार बने, आदमी खुददार बने, किसी के सामने भी भीख मांगने की नौबत ना पड़े। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा करम जो तरबियत की थी वो ऐसे की थी कि अगर उनमें से किसी सहाबी का अगर ऊंट मारने का या घोड़ा मारने का जो दुर्रा होता, जो हेड होता जिससे घोड़े को मारते कि ऊंट को मारते, अगर वो भी गिर जाता तो एक सहाबी किसी आदमी से मदद नहीं मांगता, बल्कि वो खुद अपने सवारी से उतरता, उस चीज को लेता और उसकी सवारी पर बैठता। तो अल्लाह के नबी ने अपने सहाबा करम को इतना खुददार बनाया था। तो हमारे माशरे में आज लोग जो है ये बहुत सारे लोग फेंक चुके हैं जो भीख मांग रहे हैं। अब अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उन तमाम लोगों को हिदायत दे जिन्होंने इस चीज को अपना प्रोफेशन बना लिया है। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे और आपको जो जो बातें हम बयान करते हैं सुनते हैं अल्लाह ताला उसके मुताबिक अमल तौफीक अता फरमाए। सुभानल्लाहि बिहम्दिही सुभानकल्लाहु वबिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।